तो फौरन वहाँ रोक कर पूछिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग रिलेटिव प्रोनाउंस के बारे में पढ़ रहे हैं और उसमें से अब हम अल्लज़ीना के बारे में पढ़ रहे हैं, जो एक बड़े नंबर के साथ कुरान मजीद में वाक़ हुआ है 1080 बार। ये एक बहुत बड़ा नंबर है, 1080। अल्लज़ीना, अल्लज़ीना जमा मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होता है और सिर्फ आक़िल के लिए इस्तेमाल होता है। याद रखिए, अल्लज़ी और अल्लती जो थी वो आक़िल और गैर आक़िल, रैशनल, इर्रेशनल दोनों के लिए इस्तेमाल हो रहे थे, नॉन रैशनल्स के लिए भी। लेकिन अल्लज़ीना सिर्फ आक़िल के लिए, इंसान जिन फरिश्तों ही को अल्लज़ीना कहा जाएगा और मुज़क्कर के लिए ही इस्तेमाल होगा, मुज़क्कर के लिए और आक़िल के लिए अल्लज़ीना, और जमा मुज़क्कर के लिए जमा, मुज़क्कर और आक़िल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ लिखा रअयतुल लज़ीना ज़हबू इलल मस्जिदी। रअयतु, मैंने देखा, उसको, अल्लज़ीना, जो, ज़हबू, जा रहे थे, इलल मस्जिद, मस्जिद की तरफ। मैंने उनको देखा, उसको देखा, उनको देखा। ये दोनों तरह इस्तेमाल हो सकता है, लेकिन उर्दू में जमा के लिए उन ज़्यादा मुनासिब है। अगर अल्लज़ी होता तो उस करते, और हमने पहले भी देखा था सूरह माउन की पहली आयत के अंदर। यहाँ पर उन इस्तेमाल करेंगे। रअयतुल लज़ीना, मैंने देखा उन लोगों को जो मस्जिद की तरफ जा रहे थे। अब जान लीजिए कि रअयतु क्या है। अगर अल्लज़ी या अल्लज़ीना से पहले इस्म आए तो हम वहां पर इस्म से पहले वो तर्जमा लगा के इसमें मौसूल का तर्जमा जो करते हैं। अल किताबुल लज़ी, वो किताब जो, क्योंकि किताब जो था अल्लज़ी से पहले आया था, किताब एक इस्म था, तो तर्जुमे में हम वो कर रहे थे और उसमें मौसूल का तर्जुमा जो कर रहे थे। अल किताबुल लज़ी, वो किताब जो। अब रअयतु को जब आप देख रहे हैं तो रअयतु कोई इस्म नहीं है, ये एक फेल है। ये कैसे पता चलेगा कि ये फेल है? तो दो बातें देख लीजिए, दो नेगेटिव चीजें देख लीजिए। एक तो ये कि इसके शुरू में अलिफ लाम नहीं है। अलिफ लाम एक बहुत बड़ी अलामत है किसी लफ्ज के इस्म होने को पहचानने के लिए। शुरू में अलिफ लाम नहीं है इसलिए इस्म है, आखिर में तनवीन नहीं है इसलिए इस्म है। अभी सिर्फ दो बातें याद रखिए, वैसे बहुत सारी चीजें हैं। अगर ये दो बातें नहीं है, अल्लज़ी, अल्लज़ीना से पहले, इसका मतलब वो इस्म होगा, तो सॉरी, उसका मतलब वो फ़ेल होगा। और अगर बात फ़ेल की करें तो आप ये पढ़ चुकी हैं, कोई भी ऐसा लफ्ज जिसके आखिर में तापिश तू आता हो, ये जो हम बात बोल रहे हैं अभी, जो अब बोलेंगे इसके बाद, वो हम किसी से भी पूछ सकते हैं, तो गौर से सुनिएगा। और आपको भी इजाजत है आप इसके ताल्लुक से सवाल कर लें। अरबी ज़बान में कोई भी ऐसा लफ्ज कुरान मजीद के अंदर आपको दिखाई दे जिसके आखिर में तापिश तू हो, और रअई तू में तापिश तू है, तो उसका मतलब होता है मैं। वो मुतकल्लिम को बताता है, स्पीकर को बताता है, बोलने वाले को बताता है, और रअई तू। और जब भी तर्जमा करेंगे रअई तू में तू का तर्जमा हम पहले करेंगे, तू का तर्जमा मैं करेंगे। और उसका पहला इंप्रेशन ये है, पहली अलामत ये है कि वो फेल हो सकता है। दूसरी बात, आपको उस तू से पहले देखने हैं कोई 3 हर्फ होने चाहिए। अब देखिए रईतू से पहले देखिए, या, अलिफ, रा, या रा हमजा, या, इस तरह कर सकती हैं आप, रा, हमजा और या, 3 हर्फ हैं। और आप पढ़ चुकी हैं कि 3 हर्फ अगर हो ता से पहले तो वो फेल होता है और फेल माजी होता है। तू से पहले अगर 3 हर्फ हो तो वो फेल होता है और फेल माजी होता है, यानी पास्ट टेंस होता है। रा माने देखना, राइतु माने मैंने देखा। और जब भी अल्लजीना से, हम यहाँ फेल तो पढ़ नहीं रहे हैं लेकिन हम समझा रहे हैं, पीछे से थोड़ा समझाना पड़ता है। राइतु मैंने देखा, अल्लजीना उसको जो, मैंने उनको देखा, सॉरी उनको नहीं, उनको करना है, उसको नहीं करना, क्योंकि जमा के लिए बोल रहे हैं। मैंने उनको देखा, मैंने उनको देखा, उनको की अरबी यहाँ नहीं है,
لیکن ہمیں اردو کے حساب سے جملے کو جوڑنے کے لیے اس طرح کے الفاظ بولنے پڑتے ہیں. میں نے ان کو دیکھا الذین جو ذہبو جا رہے تھے الی المسجد مسجد کی طرف. اب یہاں پر اگر اس طرح ہوتا جملہ یہ رأیت الذی، الذین نہیں ہوتا، الذین مانے جمع مرد، الذی مانے واحد مرد. رأیت الذی میں نے اس کو دیکھا، تو وہاں ہم اس کو کرتے، یہاں ان کو کر رہے ہیں. تو ہمیں یہ معلوم ہوا کہ اگر اسم موصول الذی یا الذین سے پہلے اسم آئے تو ہم ترجمہ وہ لگا کر کرتے ہیں، اور اگر الذی یا الذین سے پہلے فعل آئے تو اس کو یا ان کو لگا کر ترجمہ کرتے ہیں. واحد کے لیے اس کو لگاتے ہیں اور جمع کے لیے ان کو لگاتے ہیں. رأیت میں نے دیکھا ان کو الذین جو ذہبو جا رہے تھے الی المسجد یا جو گئے الی المسجد مسجد کی طرف. کیونکہ رأیتو بھی ماضی ہے تو ذہبو بھی ماضی ہوگا، ماضی میں ترجمہ کریں گے. رأیتو رأیت الذین میں نے ان کو دیکھا جو جا رہے تھے جو گئے مسجد کی طرف. تو یہاں پر جو چیزیں بہت ساری چیزیں بتائی گئیں، جو باتیں آپ کو یاد رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ الذین ایک اسم موصول ہے تو کیا مطلب ہے تو مطلب یہ ہے کہ جب اس کا ترجمہ کریں گے تو پیچھے والے لفظ کو بھی جوڑیں گے ایک نئے لفظ کے ساتھ میں. اور اگر پیچھے والا لفظ فعل ہے، فعل ماضی ہے، آپ پوچھیں گے فعل ماضی کا کیسے پتہ چلے گا؟ تاپش تو اگر لگا ہے تو وہ فعل ماضی ہے. تاپش تو کا مطلب میں، اور یہ پاسٹ کے کسی کام کو بتاتا ہے، دیکھنے کا کام پاسٹ میں ہوا ہے. میں نے دیکھا ان کو جو الذین جو ذہبو جا رہے تھے مسجد کی طرف. کچھ مزید مثالیں ہیں قرآن مجید سے. هم المدرسون الذین رأیتهم فی المسجد، قرآن کی نہیں نارمل مثالیں ہیں. وہ لوگ جو ٹیچر ہیں، مدرس ہیں، الذین وہ، رأیتهم میں نے دیکھا فی المسجد مسجد میں. اب یہاں پر الذین سے پہلے فعل نہیں ہے، اسم ہے. پھر ہے نیچے ہے رأیت الذین ذهبوا الی المسجد، یہ سیم جملہ ہے جو بھی اوپر گزرا. والذین آمنوا وعملوا الصالحات واولئک اصحاب الجنہ. والذین اور وہ لوگ جو ایمان لے آئے اور نیک عمل کیے، اولئک اصحاب الجنہ وہ جنت والے ہوں گے، وہی جنت والے ہیں. اس طرح کر سکتی ہیں. اور بھی ایک مثال ہے، یہ قرآن مجید کی مثال ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا اولئک هم شر البریہ. سورہ بینہ والگمان. ان الذین بے شک وہ لوگ جو کفروا انکار کرتے ہیں. اب یہاں پر آپ دیکھیے الذین سے پہلے اسم بھی نہیں ہے اور فعل بھی نہیں ہے، حرف ہے. انا ایک حرف ہے، حرف مشبہ. تو یہاں پر بھی وہ لگا کر ترجمہ کریں گے انا بے شک وہ لوگ جو. بے شک وہ لوگ بھی اگر آپ ہٹانا چاہیں تو بے شک وہ جو انکار کرتے ہیں یا جنہوں نے انکار کیا اہل کتاب میں سے، وہ جہنم میں رہیں گے ہمیشہ ہمیشہ. پھر ہے نیچے الا الذین آمنوا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان حرف مشبہ. جی حرف مشبہ، ہاں یہ حرف آپ کہہ سکتی ہیں. حرف مشبہ کی تفصیلات ہم پڑھائیں گے، وہاں اور سمجھ میں آ جائے گا. ان تاکید کے لیے آتا ہے، بے شک، یقیناً، ضرور. ان اعطینا بے شک ہم نے عطا کیا. اس میں کوئی شک نہیں. اگر اللہ کہہ رہے ہیں یا قرآن کی آیتوں میں استعمال ہو رہا ہے تو وہ اس چیز کی تاکید کے لیے استعمال ہو رہا ہے.
تو بسم اللہ الرحمن الرحیم الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، سوائے ان لوگوں کے، الا الذین آمنوا، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے، وہ لوگ جو ایمان لائے، ایسے بھی ترجمہ کر سکتی ہیں، وعملوا الصالحات، اور نیک عمل کیے اور صبر کیا، اور حق بات کی تلقین کی اور صبر کی تلقین کی، تو وہ لوگ کامیاب ہونے والے ہیں، اللہ والے ہیں۔ اب اس میں موصول اور صلہ، جب آپ اس کو جملوں کو تو دو جملوں کو جوڑتا ہے، لیکن اس میں موصول الذی، الذین، الذی، اللذانی، الذین، اللتی، اللتانی، اللاتی یا اللائی، یہ ہے اس میں موصول ہیں، دو جملوں کو جوڑتے ہیں۔ اگر الذی کو بھی آپ بیچ میں کاؤنٹ کر لیں تو یہ 3 چیزیں ہو جاتی ہیں۔ اس میں موصول ہم کہتے ہیں ان کو الذی، اللذانی، الذین، اللتی، اللتانی، اللاتی یا اللائی۔ اس کے بعد جو بھی آتا ہے، اس میں موصول کے بعد جو بھی آتا ہے وہ صلہ کہلاتا ہے۔ اگر آپ دیکھیں نیچے، اچھا یہاں سے وہ پریکٹس سینٹنسز شروع ہو رہے ہیں، اوپر ہم آپ کو کسی شروع کے جملے میں تھا وہ وہاں جا کے سمجھا سکتے ہیں۔ یہاں پر اسے یہاں دیکھ سکتے ہیں، دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہاں لکھا ہے جا آیا، الذی وہ شخص، الذی وہ شخص آیا یا وہ آیا، ابوہو اس کے، ابوہو امام، وہ آیا جس کے والد امام ہیں۔ اس میں الذی اس میں موصول ہے، اس میں موصول کے بعد جو بھی آتا ہے وہ صلہ بنتا ہے عربی کے اندر۔ تو اس میں موصول کی جب ترکیب کرتے ہیں، اس میں موصول کو اس میں موصول لکھیں گے، اس کے بعد جو بھی جملہ آ رہا ہوگا اسے صلہ لکھیں گے۔ اب یہ کہہ رہے ہیں یہاں پر ابوہ امام، اس کے والد امام ہے، آیا وہ شخص جس کے والد امام ہے۔ تو یہ جو صلہ ہے الذی کے بعد جو آ رہا ہے ابوہ امام، آپ دیکھیے اس میں ابو انہوں نے مضاف بنایا ہے اور ہو کو مضاف الیہ، ہم نے وہاں بھی سمجھایا تھا مضاف، ابوہ اس کے والد، کاکے کی کا ترجمہ ہوتا ہے تو مضاف مضاف الیہ ہوتا ہے، یا پھر اگر اٹیچ پرناؤن آ جائے، ہو جو ہے اٹیچ پرناؤن ہے، یہ اصل میں 2 لفظ ہیں، ابو ایک لفظ، ہو الگ لفظ، اور یہ آپ جانتی ہیں اٹیچ پرناؤن ہے ہو، ہما ہم، ہا ہما ہننا، کا کما کم، کی کما کننا، یا اور نا۔ اگر اٹیچ پرناؤن کہیں ہو تو یہ مضاف الیہ بنتا ہے ہمیشہ، اس لیے اس جو مضاف الیہ سے پہلے مضاف آتا ہے، اس کو چاہے اس طرح سمجھ لیں۔ تو مضاف مضاف الیہ مل کر یہاں پر مبتدا بنایا ہے۔ اصل میں ہم آپ کو یہ دکھانا چاہ رہے ہیں مبتدا میں آپ یہ سمجھ سکتی ہیں کہ دونوں لفظوں کو، پہلے جملے کے پہلے لفظ کو مبتدا کہا جاتا ہے، اور یہاں پر ہم 2 لفظوں کو مبتدا کہہ رہے ہیں۔ تو 2 لفظوں کو مبتدا اس لیے کہہ رہے ہیں کیونکہ مضاف مضاف الیہ جو ہوتا ہے وہ ایک ہی لفظ مانا جاتا ہے، 2 لفظ نہیں مانے جاتے۔ جیسے آئس الگ لفظ ہے، اور آئس مانے برف، کولڈ ڈرنک میں آئس ڈال دو، کریم الگ لفظ ہے، چہرے پر کریم لگا لو، لیکن جب دونوں کو ساتھ ملا دیں آئس کریم، تو اب ہم اس کو الگ نہیں کر سکتے، وہ ایک نیا ورڈ بن جاتا ہے، ایک ہی ساتھ استعمال ہوتا ہے۔ تو ابوہو جو ہے مضاف مضاف الیہ ہمیشہ ایک ہی لفظ بن کر استعمال ہوتا ہے، اس لیے یہ جملے کا شروع کا حصہ ہے، اس لیے اس کو مبتدا مان رہے ہیں۔ اب آپ کے دماغ میں یہ آ رہا ہوگا شروع کا حصہ کہاں ہے؟ شروع میں تو الذی ہے، جا ہے، کیونکہ الذی کے بعد والا جملہ اور الذی سے پہلا والا جملہ یہ 2 جملوں کو جوڑ رہا ہوتا ہے۔ تو ترکیب کیسے کرتے ہیں؟ اس میں موصول کو ہم اس میں موصول بناتے ہیں اور یہ ایک نیا فریش جملہ ہوتا ہے اس کے بعد، اس لیے ہم اس کو یہاں مبتدا بنا رہے ہیں۔ یاد رکھیے، اس کو بار بار آپ ریکارڈنگ میں سن لیجیے گا جو ابھی ہم نے بات بتائی ہے، یہ بہت ضروری ہے۔ اور اگر نہیں سن سکتے ہیں تو ابھی ہم نیچے والی سلائڈ پہ پھر سے جائیں گے، وہاں سمجھائیں گے، یہ تو ہم دوبارہ سے پیچھے آئے ہیں سمجھانے کے لیے، پریشان مت ہوئیے گا۔ ابوہو اس کے والد، یہ مل کر مبتدا، اور آپ کو معلوم ہے جملے میں پہلے مبتدا ہوتی ہے بعد میں خبر آتی ہے، امام اس کے والد امام ہے۔
मतलब कोई भी ऐसा कॉन्टेक्स्ट या कोई भी ऐसा स्टेटमेंट, जुमला जिससे कोई बात समझ में आ जाए वो जुमला होता है। लफ्ज़ों का ऐसा मजमूआ जिससे कुछ बात समझ में आ जाए वो जुमला कहलाता है या सेंटेंस कहलाता है, और ये सेंटेंस है उसके वालिद इमाम हैं। इंग्लिश में हम इसे सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट कहते हैं, नॉमिनल सेंटेंस कह सकते हैं, जुमला इस्मिया कह सकते हैं। तो ये मुब्तदा खबर मिलकर सिला बना है, प्लस का निशान बीच में, इसमें मौसूल अल्लज़ी, इसमें लंबा एरो दिया है इन्होंने, इसमें मौसूल। अब ये पूरा सिला डायरेक्ट भी बन सकता था, लेकिन क्योंकि आपने पहले भी मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैहि इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ा है, तो यहाँ पर स्लाइड में वो भी तफसील से बताया गया है कि अबू को पहले मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैहि बनाइए, ब्रेक कर कर लिखना है, और फिर ये मुब्तदा हो जाएगा, इमामुन इसकी खबर, मुब्तदा खबर मिलकर जुमला बन जाएगा, क्योंकि अल्लज़ी एक जुमले को जोड़ रहा होता है। वो जुमला, उसको जुमला कह लीजिए या सिला कह लीजिए। अल्लज़ी के बाद उस जुमले को सिला कहते हैं। इसमें मौसूल अपने सिला से मिलकर जो भी जुमले का हिस्सा बनेगा वो यहाँ पर अभी नहीं पढ़ना है। फिर दूसरी मिसाल भी है, अल्लज़ीना, यहाँ पर है क़द अफ़लहल मोमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन। तहकीक के मोमिनीन जो है कामयाब हो गए, जिन्होंने जो अपनी नमाज़ों को खुशू खुज़ू के साथ या अल्लाह के खौफ के साथ पढ़ते हैं। यहाँ पर भी आप देखेंगे अल्लज़ीना, ये इसमें मौसूल है, मतलब अल्लज़ी, अल्लज़ानी, अल्लज़ीना, अल्लती, अल्लतानी, अल्लाती, ये कहीं पर भी आएँगे तो जब भी आप, कोई आपसे ग्रामर पूछे ये क्या है? आप कहिए इसमें मौसूल है। इसमें मौसूल है तो क्या है? इसमें मौसूल के बाद जो भी हिस्सा आएगा वो सिला कहलाएगा। मौसूल, सिला, इन सब का मतलब होता है जुड़ा हुआ, मिला हुआ, चिपका हुआ, मुत्तसिल। तो ये उसी से बना है, मौसूल भी और सिला भी। दोनों का मादा या रूट लेटर सेम है। तो जब अल्लज़ीना कहीं है तो इसका मतलब बाद वाला जो जुमला है इसका सिला बनेगा, मौसूल के बाद सिला ही आता है। सिला बनने के लिए आप डायरेक्ट भी कह सकती हैं हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, ये इसका सिला है। लेकिन चूंकि हम को भी पढ़ चुके हैं, हम क्या है, ज़मीर है। अब ज़मीर अगर पहले नंबर पे आ रही है, ज़मीर इसमें ज़मीर है, हमने पढ़ा था, तो जो भी पहले नंबर पर लफ्ज़ आता है या तो वो फ़ेल होता है या फिर इस्म होता है। अगर इस्म हो तो आप उसे मुब्तदा बना दीजिए। फ़ेल वाला अभी हमने पढ़ा नहीं है, फ़ेलिया जुमला। और हम जो है ये फ़ेल तो नहीं है, इस्म है, तो ये मुब्तदा बन गया। फ़ी हरफ़े जर सलाती मजरूर, हिम, सॉरी, फ़ी हरफ़े जर सलाती मुज़ाफ़, हिम मुज़ाफ़ इलैहि। मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैहि मिलकर मजरूर। अब ये क्या है सलातिहिम? सो अभी-अभी हमने पिछली मिसाल में बताया था, हिम क्या है? ये ज़माइर हैं। कौन-सी? अटैच ज़माइर, किसी लफ्ज़ के साथ मिलकर लिखी जाएँ। अटैच ज़माइर क्या है? हु, हुमा, हुम, हा, हुमा, हुन्ना, का, कुमा, कुम, की, कुमा, कुन्ना। पूरी अरबी में अगर हम चाहते हैं कि आप याद करें कुछ, तो एक ये है कि आपको अटैच ज़माइर याद होनी चाहिए, डिटैच ज़माइर याद होनी चाहिए, और तीसरी गर्दान, जिसमें हम सबसे ज़्यादा ज़ोर देते हैं ज़माइर के ऊपर। ये आपको ऑन रिकॉर्ड याद होना चाहिए। हू, हुमा, हुम, हा, हुमा, हुन्ना, का, कुमा, कुम, की, कुमा, कुन्ना। बस, बहुत याद करना नहीं है आपको अरबी में, क्योंकि अरबी को हम ज़्यादातर देखकर समझ में आने वाली अरबी सिखाते हैं। बहुत ज़्यादा याद करने वाली, लिखने वाली, रटने वाली अरबी हम नहीं सिखाते हैं, क्योंकि हमें पता है ना आपके पास इतना वक़्त है, सीखना आप चाहती हैं, ना हमारे पास इतना वक़्त है। हमारे पास तो है, माफ़ी चाहते हैं। अस्तग़फ़िरुल्लाह, अस्तग़फ़िरुल्लाह। क़ौलाती हिम, तो हिम जो है वो ज़मीर है। जब ज़मीर, अटैच ज़मीर जब हो, तो हमेशा मुज़ाफ़ इलैहि बनती है। तो उससे पहले वाला मुज़ाफ़ है। चाहे इसको ऐसे समझ लीजिए आसानी के लिए। वैसे इसको ऐसे भी समझ सकती हैं, सलाती जो है मुज़ाफ़ है क्योंकि इसके शुरू में ना अलिफ़ लाम है। मुज़ाफ़ के बारे में हमने पढ़ा था कि शुरू में अलिफ़ लाम भी ना हो, आखिर में तनवीन भी ना हो, और एक ज़बर, एक ज़ेर, एक पेश हो, तो 80% वो अपने आप मुज़ाफ़ बन जाता है। उसके बाद अगर ज़ेर के साथ कोई लफ़्ज़ हो तो मुज़ाफ़ इलैहि होता है, वो मुज़ाफ़ के बाद मुज़ाफ़ इलैहि ही आता है। लेकिन इतनी सारी तफ़सील अभी यहाँ बताना सही नहीं है, इसको आसानी से बस इतना ही समझ लें। सलातिहिम मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैहि है, मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैहि मिलकर मजरूर। इन्होंने इस स्लाइड में दिखाया नहीं है, नीचे दिखाया है। इसको, इस मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैहि को ऊपर रखना था और मजरूर को नीचे रखना था, कायदे के हिसाब से। जार मजरूर मिलकर ये मुतल्लिक़ फ़ेल हुआ, जो इन्होंने नहीं लिखा है, स्किप कर दिया है, और हम भी नहीं बता रहे हैं। तो बहरहाल ये जो पूरा जो जुमला है, मुब्तदा प्लस मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैहि और ख़ाशियून, ये तीनों मिलकर सिला बनेंगे। अल्लज़ीना के बाद जब भी कोई आपसे पूछे अल्लज़ीना क्या, इसमें मौसूल, इसमें मौसूल के बाद क्या आता है? सिला। सिला एक जुमला होता है। फिर जुमले की तरकीब वो हमने कुछ तो सीख ली है मुब्तदा ख़बर में, और कुछ सीखेंगे।
ایک بار کیونکہ ہم اوپر گئے تھے اس لیے ہم پھر سے نیچے آ رہے ہیں. اب اس کو ریپ اپ کر لیتے ہیں اس لیسن کو ابھی تک جو ہم نے پڑھا. آج ہم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم سمیٹ لیتے ہیں تھوڑا سا. آج ہم نے اس میں موصول پڑھے 6 طرح کے. 3 مذکر کے لیے الذی اللذانی اللذین، اور 3 مؤنث کے لیے اللتی اللتانی اللاتی اللائی. مؤنث کے لیے 2 ہیں اللاتی اور اللائی، قرآن مجید میں استعمال ہوئی ہے. ویسے لوگ اللواتی بھی مؤنث جمع کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور ان سب کی اپنی اپنی تعداد آپ کو یاد ہوگی، یاد کر لیجئے گا آیا ہے کتنی بار. ان کو اس میں موصول کہتے ہیں. اور الذی اللتی یہ عاقل اور غیر عاقل دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. الذین جو ہے صرف عاقل کے لیے استعمال ہوتا ہے جمع مذکر کے لیے. اور جب ہم الذی سے یا اللتی سے پہلے یا الذین سے پہلے کوئی ایک اسم ہو تو اس کا ترجمہ ہم وہ لگا کر کرتے ہیں، وہ کتاب جو رکھی ہیں، وہ لوگ جو ایمان لے آئے. ٹھیک ہے. اور اگر الذی الذین سے پہلے اگر کوئی فعل ہو، فعل کی بہت ساری پہچان ہم نے ابھی نہیں پڑھائی ہے، لیکن آج کے سبق میں جو ہم نے فعل کو پہچاننا سکھایا وہ یہ سکھایا کہ اگر تاپش تو ہو تو اس تاپش تو سے 3 باتیں سمجھ میں آتی ہیں. اور رأیتو ہم نے پڑھایا تھا. کسی بھی لفظ کے آخر میں پہلا اسٹیپ، کسی بھی لفظ کے آخر میں تاپش تو ہو تو اس کا ایک مطلب ہوتا ہے کہ تو کا مطلب ہے میں، اسپیکر کہہ رہا ہے، متکلم کہہ رہا ہے، فرسٹ پرسن کہہ رہا ہے. دوسرا مطلب ہوتا ہے کہ یہ فعل ہے، ورب ہے، دوسرا مطلب. اور تیسرا مطلب ہوتا ہے یہ پاسٹ ہے. اور آئی تو میں نے دیکھا مطلب پاسٹ میں دیکھا، دیکھ چکا ہوں. تو اگر اس الذین سے پہلے کوئی فعل آئے تو وہاں پر ترجمہ اگر واحد ہوگا تو اس کا، اور جمع ہوگا تو ان کا. اور آئی ان کو، اس کو، ان کو، اس کا، ان کا، ان کے، وہ ضرورت کے حساب سے. رأیت الذین میں نے ان لوگوں کو دیکھا. رأیت میں نے دیکھا ان کو جو الذین ذهبوا الی المسجد جو مسجدی جو جا رہے تھے مسجد کی طرف، اس طرح تھا. اور ہم نے آخر میں یہ پڑھا کہ موصول کے بعد کوئی ایک جو جملہ آتا ہے اسے صلہ کہتے ہیں. بس آج کے لیے اتنا ہی جی سبق کافی. جی تو کے بارے میں جو آپ نے بتایا کہ تاپستو ہے وہ ایک فعل ہے، تو فعل اس کے 2 اور کیا بتایا آپ نے، وہ ہمارے ذہن میں نہیں ہے. ایک تو یہ کہ اس کا مطلب میں ہے، میں، تو ہاں مانے میں. رأیت تو میں نے دیکھا، ذهب تو میں گیا، اکل تو میں نے کھایا، نصر تو میں نے جی مدد کی. ترجمہ اس کا میں ہوگا. تو اگر کہیں آئے گا تو اس سے پتہ چلے گا یہ فعل ہے. تیسری بات یہ پتہ چلے گی کہ یہ پاسٹ فعل ہے، فعل جی ماضی ہے. فعل ٹھیک ہے. ماضی ہے. جی بس جزاک اللہ کے دائرے میں خیر حسن جزا. آمین. تو ابھی آپ پریشان مت ہوئیے گا کہ مشکل سبق ہے. جی ہاں آپ اچھی ہیں، اچھے لوگ مشکل سبق پڑھتے ہیں، لیکن آپ کو اور آسانی سے سمجھنے کے لیے اس میں کچھ چیزیں باقی ہیں. امید کرتے ہیں سبق کے پورے ہونے تک آپ کو چیزیں سمجھ میں بھی آ جائیں گی اور یاد بھی رہ جائیں گی. پریکٹس سینٹنسز ہیں نیچے، یہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں کر لیں گے. اور بتائیے آپ لوگ، تھوڑا تھوڑا کچھ سمجھ میں آیا؟ جی الحمد للہ. جی آپ کو الحمد الحمد للہ. للہ. جی ہم سمجھ میں آ رہا اچھا مشکل کس کس کو لگا تھوڑا تھوڑا آج کا سبق؟ ہے. جی میم مشکل لگا تھوڑا، اس کی گرامر تھوڑی مشکل لگی. اپا ہم کو بھی مشکل لگا. اور بھی سوال اور بھی جواب چاہیے ہمیں ہمیں بھی جنہوں نے لگا نہیں دی. مشکل لگا. اچھا چلیے تو تینوں سے ایک ایک سوال کر لیتے ہیں. سسٹر فاطمہ، آج ہم نے جو سبق پڑھا اس کا ٹائٹل کیا تھا؟ جی کیا ابا. پڑھا ہے آج؟ آج ہم نے کیا کیا پڑھا ہے، کیا پڑھا ہے، اس سبق کا نام کیا ہے؟ الذی اللتی الذین کے بارے میں پڑھا ہے. ٹھیک ہے، یہی سوال اب سسٹر سبیحہ اور ڈاکٹر شاہین سے ہے. جو آج ہم نے سبق پڑھا اس کا ٹائٹل کیا ہے؟ اس میں صرف وہی. اس میں موصول کے بارے میں پڑھا جو 2 سینٹینس کو جوڑتے ہیں.
रिलेटिव ठीक है, प्रोनाउन। ठीक है। तो जिन लोगों ने मुश्किल कहा है उन्हीं लोगों से सवाल है, वही लोग जवाब दें। चलिए, ये आपको मालूम चल गया, इसमें मौसूल के बारे में पढ़ा है। सिस्टर सबिहा, कितने होते हैं इसमें मौसूल जो हमने आज पढ़े हैं? कितने हैं ये? 12, 5, 11? नहीं, जी पापा नहीं बता पा रहे। नहीं, हम ऑप्शन दे रहे हैं, ऑप्शन में से आप ये गलत सही कुछ भी चुन लीजिए, खाली तो नहीं जाना जवाब। 6, 5, 6 कितने होते हैं इसमें मौसूल? 3 ऑप्शन दिए 6 हमने, 6, 5, 6। क्या है आपका जवाब? 6। 6। अब आप बताइए, क्या आपका जवाब ठीक है? जी आपा। दूसरा सब जी आपा, ठीक है। तो बस ये है कि आप समझ में तो आया है, याद नहीं हो पाया है, ये आपको गारंटी नहीं है। सिस्टर सबिया, जी। अच्छा चलिए, दूसरा सवाल है। अब पहला तो इसमें मौसूल पढ़ा, दूसरा 6 है इसमें मौसूल ये पढ़ा। अब सिस्टर सबिया, डॉक्टर शाहीन और सिस्टर फातिमा जवाब देंगी। अल्लतानी, अल्लतानी मुजक्कर के लिए इस्तेमाल करें या मुअन्नस के लिए? मुजक्कर के लिए। मोहन्नस। सिस्टर मोहन्नस सबिहा, के लिए। मोहन्नस के मुअन्नस के लिए। लिए। दो लोगों ने मुअन्नस कहा, एक ने मुजक्कर कहा। डॉक्टर शाहीन, वो उनकी तो मेजॉरिटी हो गई। डॉक्टर शाहीन, मेजॉरिटी ऑलवेज विन। अब आप बताइए, आप मुजक्कर क्यों कह रही हैं? मैम वो आनी लगा है। आनी लगा जैसे होता तो मुजक्कर के लिए इस्तेमाल करती डॉक्टर शाहीन, यहाँ तानी लगा है। अगर तानी आवाज आ रही लता। हो तो मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होता है, अल्लदानी, अल्लतानी। डॉक्टर शाहीन, मैं आपने अल्लजानी तो पूछा था। अब आप सवाल आनी। बदल गया आपके, ठीक है। तो थोड़ा सा या तो आप सुन नहीं पाई, या हमारी आवाज नहीं पहुंच पाई, या आप नहीं, कंफ्यूज हो आवाज गई, तो तीनों में क्लियर है, से एक शायद बात। हम कंफ्यूज हो गए मैम, शायद यही होगा। तो कंफ्यूज मत होइए, आनी आवाज दोनों के लिए इस्तेमाल होती है, मुजक्कर के लिए भी मुअन्नस के लिए भी। बस अच्छी बात यह है कि मुअन्नस में वो तानी सुनाई देती है, और मुजक्कर में आनी। आनी आनी। दोनों का डुअल होता है, आनी से मुजक्कर 2 बनते हैं, आनी से मुअन्नस 2 बनते हैं, लेकिन मुअन्नस में वो तानी सुनाई देता है। समझ में आ गया? चलिए, कुछ और जी। सवाल पूछ लेते हैं। शाह की, शाह की रानी मुजक्कर के लिए, मुअन्नस के लिए? मुजक्कर के लिए। डॉक्टर शाहीन ने जवाब नहीं दिया। डॉक्टर शाहीन, आप बताइए, जाकी रतानी मुजक्कर के लिए, मुअन्नस के लिए? मोहनस के लिए। और इसी को मुजक्कर तानी। बनाइए जरा, शाह की जाकिरानी। रतानी की। शाकिरानी शाह हो की रतानी, हो जाएगा मुजक्कर। ठीक है। तो ये जो इश्काल था आपका, ये दूर हो गया, ठीक है। तो अच्छा, अब आप लोग बताइए, अल्लाती हम वाहिद के लिए इस्तेमाल करें या जमा के लिए? तीनों में से कोई बताइए। जमा अल्लाती, के लिए। जमा के लिए। जैसे सभी आप बताइए। अल्लाती, सिस्टर सबिहा, सिस्टर फातिमा। कंफ्यूज हो रहे हैं हम। अल्लाह ती। सिस्टर फातिमा, आप बता दीजिए। मैं ख्याल से मुअन्नस सिंगुलर के के लिए लिए। इस्तेमाल होता है, वाहिद मुअन्नस के लिए। और बाकी लोगों में से भी कोई बता सकता है अल्लाती किसके लिए इस्तेमाल? जमा मैम मोहन्नस के लिए। जमा मुअन्नस, जमा जमा मुअन्नस। मुअन्नस के लिए, जमा मुअन्नस के अल्लती लिए। वाहिद के लिए, और अब लाती जो आ रहा है वो जमा मुअन्नस के बिल्कुल सही, सिस्टर लिए। सबिया फर्क बता रही। लाती लाती, अगर लाती है तो जमा के लिए, लती है तो वाहिद के लिए। वाहिद के लिए। अगर खींच के जी। पढ़ेंगे लाती तो जमा मुअन्नस के लिए, और हम्म। लती जल्दी से पढ़ेंगे तो वाहिद मुअन्नस के लिए। अब सिस्टर मैम मैंने सबिहा और सही सिस्टर, बताया था। आपने ठीक बताया था, लेकिन हमें तो अपने उन दोनों से भी पूछना था ना, हमारी जो 2 सिस्टर और फ्रेंड्स हैं, उनसे भी पूछना जी। था। और जब तक उनको दिमाग में क्लियर नहीं हुआ, क्योंकि वो आपके जवाब से सेटिस्फाई नहीं थी, अगर सेटिस्फाई होती तो वो भी उसे वही जवाब दे देती, उन्होंने दूसरा जी। जवाब दे दिया।
اس لیے پورا پروسیجر سے گزرنا پڑا ہمیں. جی یقین مانیے ہم یہاں پر جب تک آگے بڑھنا مناسب نہیں سمجھتے، اگر کلاس میں کوئی بول گیا یا نہیں بولا تو بھی ہمیں ایسا لگنے لگتا ہے شاید سمجھ میں نہیں آیا. لیکن یہ بہت اچھی بات ہے کہ 3 لوگوں نے کہا کہ مشکل لگا، اور وہ ہم جو چیزیں ہیں مشکل اس کو دور کر رہے ہیں. سسٹر سبیحہ، سسٹر فاطمہ اور ڈاکٹر شاہین بتائیں گی اللاتی اگر جمع ہے تو مؤنث کے لیے دوسرا جمع کا لفظ کیا ہوگا؟ لتی، التی. اللواتی. اور جواب چاہیے سسٹر فاطمہ، آپ اللہ دیجیے. اللہ اللہ. سسٹر فاطمہ کا جواب صحیح ہے. غور سے سنیے سسٹر سبیحہ، التی جو آپ جی نے بولا وہ واحد کے لیے استعمال ہوتا ہے، واحد واحد لتی. اور جی لاتی لائی جمع کے لیے استعمال ہوتا ہے. لائی لاتی جمع کے لیے بہت ہی ریئر، بہت ہی معمولی سا فرق ہے. لتی کہیں گی تو واحد مؤنث، لاتی کہیں گی تو جمع مؤنث. یا لائی جمع مؤنث کے لیے 2 لفظ استعمال ہوتے ہیں، لائی بھی اور لاتی بھی. جو ڈاکٹر شاہین نے بتایا لواتی، وہ بھی ٹھیک تو تھا لیکن قرآن مجید میں استعمال نہیں ہوتا، اس لیے اس جواب سے بہت تسلی تشفی نہیں ہو پائی. ڈاکٹر اچھا. شاہین جی جی ہے نا، یہ بات معلوم ہے نا، قرآن مجید میں استعمال نہیں ہوا ہے وہ. جی ابھی آپ نے بتایا تھا. اس سے پہلے بھی بتایا تھا، وہ آپ یاد آ رہا ہے آپ کو؟ پہلے بھی بتایا کہ لواتی بھی جمع ہے لیکن قرآن مجید میں استعمال نہیں ہوا ہے. لوگ عام بول چال میں اس استعمال. کو بول دیتے ہیں. جی اس کو ایسا سمجھ لیجئے، اس کو ایسا سمجھ لیجئے جیسے ہم ٹیچر کی جمع کیا ہے؟ ٹیچرز. ٹیچرس. لیکن ہم لوگ اردو میں کیا بولتے ہیں؟ ساری ٹیچروں کو بلا لو، ایسے ہاں. ہی بولتے ہیں نا. انگلش کے ورڈ کی پلورل ہم اردو کے حساب سے بناتے ہیں، ساری ٹیچروں کو بلا لو، ٹیچریں آ گئی نہیں آ گئی، تو ایسی جمع ہے. تشفی نہیں ہوگی اگر ہم آفیشلی اگر کچھ اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں یا ایک کلاس میں باقاعدہ گرامر پڑھ رہے ہیں تو استعمال نہیں ہوا قرآن مجید میں. اس لیے چلیے ایک بار اور ریویژن کر لیں گے، اگلی بار اس کے ریویژن سے شروع کریں گے. آپ لوگوں کے بھی سبق میں ہمیں لگتا ہے کہ 40 to 50% تو آپ لوگ کو سمجھ میں آ گیا ہے، اور 50% اور 40% بھی پاسنگ مارکس ہوتے ہیں. باقی جو چیزیں رہ جائیں گی وہ اس سبق کے آخر تک پوری ہوں گی، اس سبق کا بھی ایک حصہ ابھی باقی ہے. میم ایک ٹھیک ہے، ایک بات اجازت کہنی چاہتے تھی. ہیں. ہاں جی بالکل. میم میں یہ کہی تھی کہ سیٹرڈے میں ابھی کچھ دنوں پہلے آپ نے ایک ریویژن کلاس شروع کری تھی، تو اگر ہر سیٹرڈے میں نہ ہو پائے تو مہینے میں ایک سیٹرڈے ریویژن کا رکھ لیا کریں، اگر سب لوگ ایگری کریں تو. بتائیے، باقی لوگ بھی بتائیے، ہمیں اعتراض نہیں ہے، باقی لوگ بھی بتائیے. لیکن جی آپ بہتر ہے. جی میم. آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ سیٹرڈے ہم کلاس میں ریویژن کرائیں، یہ کہہ رہی ہیں آپ؟ نہیں میم میں یہ کہہ رہی ہوں اگر ہر سیٹرڈے نہ ضرور ریویژن کی کلاس کر لیا کریں، جس سے پورے آپ کی ہفتے کا یا آواز پورے مہینے کا پورے ہفتے کا یا پورے مہینے کا پڑھا ہوا ریوائز ہو جائے. تو میں یہ کہتی ہوں ڈاکٹر آ شاہین رہی آپ ہے. کی آواز بریک ہو رہی ہے، ہمیں نہیں سمجھ میں آ رہی. باقی لوگ بتائیے کیا ڈاکٹر شاہین کی آواز آپ کو آ رہی ہے کیا؟ نہیں آ رہی. وہ اصل میں بیچ میں بار بار فون آ رہا ہے تو میں کاٹ دے رہی ہوں. میں یہ کہہ رہی ہوں ہر سیٹرڈے میں نہیں تو مہینے کے ایک سیٹرڈے میں ریویژن ہو جائے کرے، تو جس سے پورے مہینے کا پڑھا ہوا ریوائز ہو جائے گا. یہ کہہ رہی تھی. بہت اچھا مشورہ ہے، انشاءاللہ اس پر عمل کریں گے سب کے مشورے کے ساتھ. لیکن ہم آپ کو بتا دیں ہم ہر کلاس میں پیچھے کی کلاس کا ریویژن کرا رہے ہوتے ہیں. ہم نے جیسے مثال کے طور پر الذی پڑھایا تو الذی میں ہم نے کچھ نہ کچھ آپ کو مضاف کا بھی بتایا ہے، اور ہمیں لگتا ہے کہ ہمیں کہاں فوکس کرنا ہے. تو آپ اس بات سے آپ دیکھیے ہر سبق کا پہلے نام الگ ہوتا تھا، اب ہر سبق کا نام کیا ہوتا ہے؟ آپ یہاں پڑھیے پریکٹس پریکٹس سینٹینسز، کریں. ہر سبق کا جی نام جی سیم ہوتا ہے. تو پلیز یہ دل میں اب جتنے بھی سبق آئیں گے آخر تلک اس میں ہر ایک میں ریویژن ہوگا ہی ہوگا. مہینے کے آخر تک میں اگر ایک ہی دن ریویژن کا رکھیں گے تو سب بھول جائیں گے ایک مہینے کی پڑھائی. جی
لیکن جو آپ کہہ رہی ہیں اس طرح بھی جیسے باقاعدہ ایک ہی چیپٹر لے لیں پیچھے سے بہت بگننگ سے، اس طرح بھی وہ کیونکہ ہم اس طرح سے ریویژن کرتے آئے ہیں، یہ ایک ماڈرن یہ ایک ماڈیفائی ریویژن ہے جو ٹیم کی طرف سے تیار کیا گیا ہے. یقیناً اس میں آپ کو فائدہ ہوگا اور اس کے ساتھ بھی ہم انشاءاللہ کر سکتے ہیں جو آپ مشورہ دے رہے ہیں. ٹھیک ہے جیسا آپ صحیح سمجھیں اور سسٹرز کا مشورہ جیسا ہو. نہیں بالکل 4-5 لوگوں نے ہم نے دیکھا 4-5 لوگ کا مائک آن ہوا جب آپ نے یہ مشورہ دیا. آپ کے ساتھ ہم کہہ سکتے ہیں 6 لوگ اس پر اتفاق رکھتے تھے جو ایک بہت بڑی تعداد ہے، تو ویسا جی بھی کر سکتے ہیں کبھی کبھی انشاءاللہ. ٹھیک ہے.